क्या देख रहा था ये लड़का जो 19 रातों तक सो नहीं पाया। हर काली रात में उस लड़के के साथ क्या वाकया पेश आता रहा। मुसलसल 19 रातें जागकर गुजारने वाले इस लड़के का क्या हाल हुआ। आज तक वो भयानक काली रातों को याद करके कांप जाता है। आखिर वो क्या बला थी जो उसके पीछे ही पड़ गई थी। खौफनाक 19 रातों का राज। नाजरीन, ये भयानक वाकया एक लड़के के साथ पेश आया हुआ है। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। मेरा नाम जीशान है। मैं बांग्लादेश के एक शहर में रहता हूँ। मैंने अपनी पढ़ाई मुकम्मल की और अब मैं एक मोबाइल शॉप चला रहा हूँ। हम 6 बहन भाई हैं और अपने माँ बाप के साथ अब खुशहाल जिंदगी गुजार रहे हैं। मेरा बड़ा भाई चावलों की फैक्ट्री में काम करता है। 2 छोटे भाई स्कूल में पढ़ाई कर रहे हैं और मैं अपनी शॉप चला रहा हूँ। आज से 1 साल पहले मेरे साथ खौफनाक वाकया पेश आया। उस खौफनाक वाकये की वजह से उन दिनों के दौरान मैं 19 रातों तक सो नहीं पाया। और उन काली रातों का खौफनाक वक्त मुझ पर बहुत ही भयानक गुजरा। आज से 1 साल पहले एक रात की बात है जब मैं रात के वक्त सोया हुआ था। मैं ख्वाब में देखता हूँ कि एक काला बंदर जो बहुत ही बदसूरत, डरावना और खौफनाक है, वो मेरे पास आता है और उसके साथ बहुत सारे बंदर भी होते हैं और उन सब के हाथों में तलवारें होती हैं। जबकि मैं ख्वाब में सोया हुआ होता हूँ। फिर वो खौफनाक बंदर मुझे नींद से जगाकर मेरे हाथ पांव बांधकर मुझे मेरी मोबाइल की शॉप पर लेकर आते हैं और मुझसे कहते हैं कि तुम इस जगह से अपनी दुकान हटा दो वरना तुम्हारा भयानक अंजाम होगा। ये जगह हमारी है। ये कहते हुए वो सब एक साथ जोर जोर से चीखें मार रहे होते हैं। उस लम्हे नींद से मेरी आंख खुल जाती है और मैं डर जाता हूँ। फिर ये समझता हूँ कि मैंने भयानक ख्वाब देखा है। फिर सुबह हो जाती है। मैं अपनी शॉप पर आ जाता हूँ और अपने काम पे लग जाता हूँ। काम करते करते अचानक मेरे दिमाग में रात वाला भयानक ख्वाब याद आ जाता है और कुछ वक्त के लिए मैं उस ख्याल में उन खौफनाक बंदरों की दुनिया में खो जाता हूँ। फिर कुछ देर बाद मेरी शॉप पर एक कस्टमर आ जाता है और वो मुझे जोर की आवाज़ से बुलाता है। फिर मैं उस ख्याल से बाहर आ जाता हूँ। कुछ देर बाद शॉप बंद करने का वक्त हो जाता है और फिर मैं रात के वक्त अपनी शॉप बंद करके घर आ जाता हूँ। फिर आधी रात में सोया हुआ होता हूँ और फिर वही खौफनाक ख्वाब और भयानक मंजर मुझे दिखाई देता है। वही बहुत सारे खौफनाक बंदर जिनके हाथों में तलवारें। वो मुझे डरा धमका कर ये कह रहे होते हैं, हम तुम्हें उस जगह पर शॉप चलाने नहीं देंगे। सदियों से उस जगह पर हमारा बसेरा है। तुम अपनी दुकान वहां से हटा दो वरना तुम बहुत ही बड़ी मुश्किल में पड़ सकते हो। उस जगह पर सैकड़ों सालों से हमारा कबीला आबाद है। हटा दो अपनी दुकान वहां से। हटा दो, हटा दो, हटा दो। फिर मैं अचानक नींद से जाग जाता हूँ। अगली सुबह मैं अपनी शॉप पर चले आता हूँ। वहाँ दुकान के साथ ही जमीन पर एक बुजुर्ग शख्स भीख मांग रहा होता है और वो शख्स मुझसे भीख मांगता है, बेटा दे दो मुझे कुछ अल्लाह के नाम पे। मैं कयास करके जैसे ही उस शख्स के करीब आता हूँ वो मुझे देखकर चौंक जाता है और हैरत से मेरी आंखों में देख रहा होता है। फिर मैं उस शख्स से कहता हूँ कि बाबा आप मुझे इतनी हैरत से क्यों देख रहे हो। मेरा ये कहना ही था
کہ وہ شخص اچانک کھڑا ہو کر مجھ سے یہ کہتا ہے کہ چلے جاؤ یہاں سے، یہ جگہ بہت ہی خطرناک ہے، وہ تمہیں نہیں چھوڑیں گے۔ یہ کہتے ہوئے وہ شخص وہاں سے چلے جاتا ہے اور میں حیرت سے اس شخص کو دیکھ رہا ہوتا ہوں۔ مجھے سمجھ میں ہی نہیں آ رہا ہوتا ہے کہ آخر اس جگہ کا راز کیا ہے۔ پھر یہ خواب والی بات میں اپنی ماں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ ماں، کچھ راتوں سے مجھے یہ عجیب و غریب اور بھیانک خواب دکھائی دے رہا ہے۔ پھر میری ماں مجھ سے کہتی ہے، کچھ نہیں ہے، تم کام سے تھک جاتے ہو، کبھی کبھار نیند میں ایسے خواب دکھائی دیتے ہیں۔ ماں کی یہ بات سن کر میں اس بات کو اگنور کر لیتا ہوں۔ پھر ایک رات میں نیند میں سویا ہوا ہوتا ہوں کہ اچانک ان خوفناک بندروں کی چیخیں مجھے سنائی دیتی ہے اور میں ڈر کے مارے نیند سے جاگ جاتا ہوں اور میں اپنے واش روم میں آ کر اپنے منہ پر پانی ڈال لیتا ہوں۔ جیسے ہی میں اوپر کر کے آئینے کی طرف دیکھتا ہوں تو اس آئینے میں مجھے ایک خوفناک بندر مجھے دکھائی دیتا ہے۔ وہ بہت ہی بھیانک ہوتا ہے اور وہ اپنے گلے میں سونے کے ہار پہنے ہوئے ہوتا ہے۔ وہ بدصورت اور اپنی خوفناک آواز سے مجھ سے کہتا ہے کہ تم نے ہماری جگہ پر اپنی دکان لگا کر بہت ہی بڑی بھول کی ہے، اب تمہیں وہاں پر ہمارے سردار نے بلوایا ہے، تمہیں وہاں پر آنا ہی ہوگا۔ میں اس بھوت بندر کی باتیں سن کر ڈر سے کانپ جاتا ہوں اور پھر یہ کہتے ہوئے وہ وہاں سے اچانک غائب ہو جاتا ہے۔ پھر اگلے دن میں اس جگہ پر چلے آتا ہوں اور یہ طے کرتا ہوں کہ اب مجھے کسی بھی صورت میں اس جگہ کا راز معلوم کرنا ہوگا۔ یہ سوچتے ہوئے میں اپنی شاپ کے پیچھے کی جانب سنسان رستے پر آ کر کھڑا ہو جاتا ہوں اور اپنی بلند آواز سے کہتا ہوں، میں آ گیا ہوں، مجھے آپ کے سردار نے بلوایا ہے، مجھے ان سے ملنا ہے۔ میں یہ کہہ رہا ہوتا ہوں کہ اچانک میرے سامنے وہی آئینے والا خوفناک بندر سامنے کی طرف سے آ رہا ہوتا ہے اور وہ مجھے اپنے پیچھے چلنے کا کہتا ہے۔ میں یہاں وہاں دیکھ کر کچھ ہمت کر کے اس کے پیچھے چل پڑتا ہوں۔ جیسے ہی میں کچھ قدم آگے بڑھاتا ہوں تو میرے سامنے ایک خوفناک درخت آ جاتا ہے جہاں پر ان بندروں کا سردار بیٹھا ہوا ہوتا ہے اور وہ مجھے کہتا ہے کہ جہاں تمہاری دکان ہے ٹھیک اسی کے نیچے صدیوں سے ہمارا خزانہ دفن ہے، اب ہمیں وہ خزانہ وہاں سے نکالنا ہے، اس لیے اس خزانے کو نکالنے کے لیے تم ہماری مدد کرو گے۔ یہ لو رومال، اسے اپنی کمر پر باندھ لو اور آج رات اماوس کی رات ہے، آج ہی یہ خزانہ تم ہمیں باہر نکال کر دو گے ورنہ ہم تمہاری دکان کو تباہ و برباد کر دیں گے۔ یہ کہتے ہوئے وہ بندروں کا سردار اس درخت میں سے غائب ہو جاتا ہے اور باقی سارے بندر بھی اسی پیڑ میں غائب ہو جاتے ہیں اور پھر میں بھی وہاں سے دوڑتے ہوئے اپنے گھر واپس آ جاتا ہوں اور خوف کے مارے بہت ہی بیمار ہو جاتا ہوں اور پھر میں اس خوفناک منظر کو یاد کر کے 19 راتوں تک سو نہیں پایا اور پھر 19 راتوں تک میری ماں نے مجھ پر پڑھائی کروائی اور پھر آہستہ آہستہ اب میری طبیعت ٹھیک ہو گئی ہے اور اب مجھے وہ خواب دکھائی نہیں دیتے اور نہ ہی وہ خوفناک بھوت والے بندر دکھائی دیتے اور اب میں وہ دکان بند کر کے کہیں اور شاپ چلا رہا ہوں۔ تو فرینڈز،
اگر آپ کے ساتھ کوئی ایسا بھیانک واقعہ پیش آیا ہوا ہو تو آپ اس واٹس ایپ نمبر پر اپنی اسٹوری شیئر کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ میں جنسار راہی اسی طرح آپ کے لیے خوفناک ویڈیوز لاتا رہوں گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں پھر کسی اور اسٹوری کے ساتھ۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔